مزید آپ کو بتائیں آئی ایم ایف کے ساتھ اسٹاف لیول معاہدے کے بعد دیگر عالمی مالیاتی اداروں کی جانب سے بھی فنڈنگ کی راہ ہموار ہونے لگی ہے. عالمی بینک نے پاکستان کے لیے 14,97,00,000 فائنینسنگ کی منظوری دے دی ہے. یہ رقم دو منصوبوں پر خرچ کی جائے گی. عالمی بینک پاکستان کو ڈیجیٹل اکانومی انہانسمنٹ پروجیکٹ کے لیے 7,80,00,000 جبکہ سندھ میں بیراجوں کی حفاظت اور بہتری کے لیے 7,17,00,000 فراہم کرے گا. کنٹری ڈائریکٹر عالمی بینک کے مطابق سال 2022 میں پاکستان میں تباہ کن سیلاب نے انفراسٹرکچر متاثر کیا. بیراجوں کی حفاظت اور مضبوط بنانے کے لیے اقدامات ضروری ہیں. ڈیپ پروگرام کے تحت شہریوں اور مختلف فرمز کو ای سروسز بھی دی جائیں گی.